ڈومیسٹک ویسٹ واٹر کو تو بڑی آسانی سے ٹریٹ کر دیتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ڈفرینٹ ہیوی میٹلز ہیں ان کی روٹس ان کو ایبزارب کر لیتی ہیں. پلانٹ کی جو اسپیسیز ہے یہ کامن ریڈ لگی ہوئی ہے, یہ جو ہے ویسٹ واٹر کو ٹریٹ کرتی ہے, اس کے روٹس نیچے گرو ہوتے ہیں, یہ فلوٹنگ شیٹس ہیں, اس وجہ سے اس کو فلوٹنگ ویٹ لینڈس کہا گیا ہے. جو تھرموکول کی شیٹس ہیں ان کے اندر ڈفرینٹ سوراخ کر کے ان کے اندر مٹی کے ساتھ جو ہے وہ پلانٹس لگائے جاتے ہیں, جو کہ پلانٹس پانی میں گرو کرتے ہیں. ویسٹ واٹر کے اندر جتنے آپ کے پولوٹنٹس ہیں وہ ان کو ایز اے فوڈ استعمال کرتے ہیں. ان پلانٹس کی روٹس کے اوپر پھر مائکروبس کا اسپرے کیا جاتا ہے جو کہ اس پانی کو ٹریٹ کرنے کے پروسیس کو فردر جو ہے اسپیڈ اپ کر دیتے ہیں. ایک چھوٹا سا اگر ہم یہ ویٹ لینڈ لگاتے ہیں 2.5 سے 3 لاکھ روپے سے یہ اسٹارٹ ہوتی ہے. ایک انڈسٹری آن این ایوریج 6 سے 7 کروڑ روپے لگاتی ہے کیپیٹل کاسٹ فار دا ٹریٹمنٹ, اور اس کے بعد اس کی آپریشن اینڈ مینٹیننس کے چارجز علیحدہ سے ہیں. لیکن اگر یہ اس کو کمبینیشن میں لگائیں تو ڈیفینیٹلی اس کی کاسٹ جو ہے وہ ریڈیوس ہو سکتی ہے. ایک پونڈ لے کے جو کہ 4.4 ایکڑ کا پونڈ ہے اس کے اندر اس کو ہم ٹیسٹ رن کر رہے ہیں, اور اس کے جو فردر اگر ریزلٹس ہمیں انشاءاللہ سکسیزفل آتے ہیں اس کو فردر ہم پھر ریپلیکیٹ کریں گے ان ڈفرینٹ ایریاز آف دا کنٹری.